अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आमिर खाकवानी। तुर्किया में एक बड़ा सियासी भौचाल आया है, एक बड़ा धचका आया है, जिससे लगता है कि तैयब अर्दोआन साहब जो प्रेसिडेंट हैं तुर्की के, उनकी पोजीशन मजबूत हो गई है वहाँ पे बिल्कुल एक। बल्कि बाज़ लोग तो ये कह रहे हैं तैयब अर्दोआन ने एक ऐसा मास्टर स्ट्रोक खेला है जिसने तुर्किया की पूरी सियासत ही बदल दी है। लेकिन मुझे लगता है कि ये कुदरत की तरफ से कुछ हो रहा है। जिस तरह पाकिस्तान में हमने देखा है कि कुदरत ने हमारे फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर साहब या हमारे प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ के लिए चीज़ें बहुत बेहतर कर दी ईरान अमेरिका जंग की सूरत में। अब देखना, अब ईरान अमेरिका जंग से पहले, वैसे उससे थोड़ा पहले चले जाए तो यही काम हमारे ऊपर हमला किया था इंडियन प्राइम मिनिस्टर मोदी साहब ने अपनी तरफ से, और जिस तरह उनको हजीमत उठानी पड़ी और धचका लगा और पाकिस्तान में तरह नुमाया हो गया माशाल्लाह अल्लाह के फजल से। तो वो एक दिलचस्प सिनारियो, मैं तो उसे कुदरत की मदद समझता हूँ। तो ऐसा ही लगता है तुर्किया में हो रहा है। हुआ ये वो है कि वहाँ पे CHP अपोजिशन पार्टी है, तुर्की की सबसे बड़ी अपोजिशन जमात है, पुरानी पार्टी है। ये वो पार्टी है जो मुस्तफा कमाल अतातुर्क ने खुद बनाई थी। तो इस वजह से ये तुर्की का जो एक ट्रेडिशनल सख्त की नज़रियाती, उनका ट्रेडिशनल जो उनका एक सेकुलर नज़रियात हैं उसको लेके पार्टी चलती है। अहम जमात है, तैयब अर्दोआन की सबसे बड़ी मुखालिफ है, मुकाबला करती है बलदियाती इलेक्शनों में, सदारती इलेक्शनों में। यानी बेसिकली मुतबादिल क़यादत है, मुतबादिल। अगर तैयब अर्दोआन साहब इलेक्शन हारते हैं तो मुतबादिल इन्हीं आना है, उसके अलावा और कोई उस तरह की मौसर क़ुव्वत मौजूद नहीं है। अब उसमें एक बड़ा धचका लगा है और पार्टी दो हिस्सों में एक तरह की तकसीम हो गई है। उसकी कहानी दिलचस्प है, आज की मकसद थी, लेकिन क्विकली इससे बात करते हैं। 2023 में तुर्की में सदारती इलेक्शन हुआ था, तैयब अर्दोआन साहब वो इलेक्शन जीत गए थे। अगरचे हालात काफ़ी ख़राब थे, महंगाई थी, फिर तुर्की में तरक्या में जल्जला भी आया था और लग रहा था कि तैयब अर्दोआन इलेक्शन हार जाएंगे। उनके मुकाबले में था कमाल कलेचदार ओलू। थोड़ा सा तुर्क लफ्ज़ों का प्रोनाउंसिएशन का थोड़ा मसला होता है। भारत ये कलेचदार ओलू साहब ने काफ़ी मुकाबला किया, सख्त मुकाबला किया, लेकिन इलेक्शन हार गए। हारने के बाद तुर्क CHP जिस पार्टी की उम्मीदवार थी, अच्छा उसने उन्होंने अलायंस बनाया था और 5-6 पार्टियों को मिला के और छोटे बड़े ग्रुपों को मिला के बना, लेकिन भारत मेन पार्टी वो CHP ही थी। तो CHP के अंदर रिपब्लिकन पीपल्स पार्टी हम उसे कहते हैं, उसका तुर्की का नाम तो कुछ और है, रिपब्लिकन पीपल्स पार्टी कहा जाता है उसे इंटरनेशनली। उस पार्टी के अंदर ये बात पैदा हुई कि कमाल कलेचदार ओलू साहब जो हैं ये नौजवान वोटर को अट्रैक्ट नहीं कर सके, इनके क्रिज्मा नहीं है और ये तैयब अर्दोआन से इलेक्शन हार जाते हैं। तो उस वजह पे इसके अंदर एक रिएक्शन हुआ और 2023 में, नवंबर 2023 में पार्टी की कांग्रेस हुई, यानी पूरा उनका जो एक बड़ा जो उनका इज्तिमा होता है, उनके डेलीगेट्स होते हैं, उसमें ओज़गुर ओज़ेल जो हैं ये पार्टी के चेयरमैन बन गए। अच्छा, इसके पीछे एक किरदार था, इस्तांबुल के मेयर रहे हैं, बड़ा पॉपुलर कैंडिडेट हैं और वो सदारती उम्मीदवार भी बन सकते थे पहले, तैयब अर्दोआन के मुकाबले में उस वक्त नहीं बने थे 2023 में। अकरम इमाम ओलू वो खासी पॉपुलर है, नौजवान वोटर में बड़े पॉपुलर हैं, उन्होंने इस्तांबुल में काफ़ी काम भी किए हैं और उससे पॉपुलर आदमी है। तो हर उनकी सपोर्ट से ही ओज़गुर ओज़ेल साहब चेयरमैन बन गए और कमाल कलेचदार ओलू साहब साइड पे हो गए। अच्छा, ओज़ेल साहब का ने एग्रेसिव स्टाइल, एक जारहाना सियासत की, नौजवान वोटरों को मुतहरिक किया, साथ मिलाया और 2024 में बलदियाती इलेक्शन में कमाल कर दिया उन्होंने। इस्तांबुल जीत लिया, अनकरा जीत लिया, कुछ और शहरों में बलदियाती इलेक्शन में बड़ा धचका लगा। इस्तांबुल तैयब अर्दोआन का अपना शहर है, वो गढ़ समझा जाता है आग पार्टी का, तैयब अर्दोआन की जो पार्टी है। लेकिन बहरहाल उसमें बुरी शिकस्त हुई, बड़ा धचका लगा और लगा कि ये तो एक बड़ी एक ताकत बन गई और अगला इलेक्शन ये जीत सकते हैं और उसे बहुत उम्मीदें वाबस्ता हुई। और फिर ये हुआ कि अकरम ओलू साहब जो थे, अकरम ओलू, वो भी एक कैंडिडेट लग रहा था। 2028 में इलेक्शन होने अगला, क्योंकि वो उम्मीदवार बनेंगे सदारती और वो इलेक्शन बने, लोगों का ख्याल था, बहुत सारे वहाँ सर्वेज कि ये अगर उम्मीदवार बने तो हार जाएंगे। अब उसके खिलाफ कार्रवाइयाँ शुरू हो गई। तुर्किया की पॉलिटिक्स भी हमारी तरह की पॉलिटिक्स की तरह ही है, ये इधर रीजनल की इंडो पाक और हमारे सारे मसाइल चलते हैं, जैसे बांग्लादेश, पाकिस्तान, सब। तुर्किया भी उसी तरह मिलती जुलती सियासत है उसकी। तो उस पर जनाब केसेस हुए और वो केसेस दिलचस्प है। अकरम मामूल वो एक अलग से कभी ब्लॉग करूँ, लेकिन इंटरेस्टिंग है कि इन पे अब वो उसमें उन पे करप्शन केसेस लगे कि मेयर के तौर पर इन्होंने अरबों डॉलर नुकसान पहुंचाया, ये किया वो किया, करप्शन चार्जेस। अच्छा, वो जो ओलू साहब इस वक्त जेल में, अभी भी जेल में है, 2025 में ये लगा और वो अभी तक साल 1.5 साल ज़्यादा हो गया है, जेल में है। और उनकी फिर इंटरेस्टिंगली उनकी यूनिवर्सिटी की डिग्री भी कैंसिल कर दी गई। यूनिवर्सिटी ने, जिस तरह हमारे यहाँ भी आपको पता हो जाता है इस तरह, तो उन्होंने डिग्री कैंसिल कर दी। अच्छा, तुर्की के जो आईनी मुताबिक सदारती उम्मीदवार के लिए यूनिवर्सिटी डिग्री होना ज़रूरी है, तो वो ओलू साहब तो टेक्निकली वैसे नायल हो जाते हैं। अच्छा, उसमें इन्होंने जल्दी CHP ने उस वक्त उनको सदारती उम्मीदवार नामजद कर दिया, नॉमिनेट कर दिया और वो उसके लिए वो अलग जेल में थे।
لیکن انہوں نے وہ وہاں امریکن سسٹم کی طرح یہاں بھی وہاں پولیٹیکل سسٹم کی طرح پریں بھی کھلتی ہے، لوگ ان کے اپنے ڈیلیگیٹس ان کے ہوتے ہیں، نمائندے سارے ووٹ ڈالتے ہیں، بڑی تعداد میں نوجوانوں نے اس کو اکرم اولو صاحب کو ووٹ ڈالا، لیکن وہ بھارت جیل میں، لیکن لوگ کہنا ہے کہ اگر جیل سے بھی الیکشن لڑے تو وہ جیت سکتے ہیں، طیب اردوان کو ہرا سکتے ہیں، یہ ایک رائے ہے، اگرچہ وہ ٹیکنیکلی کلی ویسے نہیں، ان پہ بہت سارے کیسز ہیں، اور وہ کیسز ہیں اور آپ بڑے حیران ہوں گے سن کے، میں تو بڑا حیران ہوا جب میں نے یہ پڑھا، اور مجھے یقین نہیں آتا، میں نے کنفرم کیا کئی سورسز سے کہ ان کی استغاثہ جو سزا کا مطالبہ کیا ہے اکرم امام اولو کے لیے، ترکیہ کے استنبول کے جو بہت پاپولر میئر رہے ہیں، کہ 2352 سال قید، وہ پتہ لگا وہاں پہ بہت سارے کیسز ہیں، جرم میں تو ترکیہ کا سسٹم ایسا ہے کہ اگر 10 کیس کسی بھی ہیں تو ایک میں 10 سال سزا ہے، ایک میں 15 سال ہے، ایک میں 50 سال ہے، کسی میں 30 سال ہے، تو سب ایڈ ہو جاتی ہے، تو جب اوور آل سزا سنائی جاتی ہے تو وہ اب ان پہ جو جتنے کیسز ہیں ان پہ وہ الزام جو ہے وہ 2352 تقریباً 2500 سال قید کا مطالبہ ہے مصطفیٰ کی استغاثہ ہے، جو سرکاری وکیل کہہ رہے ہیں کہ ان کو سزا دینی چاہیے، خیر وہ کیس اپنی جگہ ہے، کیا بنتا ہے کیا نہیں بنتا۔ تو ہوا یہ کہ کمال کلیجر اولو صاحب اچھے تو سائڈ پہ ہو گئے تھے، پھر انہوں نے ایک عدالت میں انکری عدالت میں یہ کیس کیا، پھر اپیل میں گئے، اور ان کا کہنا یہ ہے کہ جو نومبر 2023 کی جو کانگریس جس میں ان کو جو لوگوں نے ڈیلیگیٹس نے پارٹی میں ان کو الیکشن ہوا اس میں شکست ہو گئی تھی، اور یہ جو خیر سے اوزگور اوزیل صاحب جیتے تھے، تو انہوں نے کہنا تھا یہ غلط ہوا ہے اور یہ اس میں ووٹ خریدے گئے ہیں اور ایلیگل کام ہوا ہے وغیرہ وغیرہ۔ اب انقرہ کی عدالت نے یہ فیصلہ سنا دیا ہے اور کمال کلیجدار اولو کے حق میں سنا دی ہے، اور انہوں نے کہا کہ واقعی اس کانگریس میں بڑے ثبوت جو ہیں بڑے پکے ثبوت ہیں، اور وہ بڑی دھاندلی ہوئی تھی اور یہ ہوئی تھی، تو اس وجہ سے اب کہہ لیں فارم 45 47 کہیں یا جو مرضی کہیں، اب پتہ نہیں وہاں فارم 45 والے کمال کلیجدار اولو صاحب ہیں یا اوزگور اوزیل ہیں، بہرحال ترکیہ کی انقرہ کی عدالت نے یہ کہہ دیا کہ وہ الیکشن جو غلط تھے اور وہ انہوں نے معطل کر دیے ہیں، ختم کر دیے ہیں، اسٹریٹ اوے ختم کر دیے ہیں، اور کمال کلیجدار اولو صاحب کو پارٹی چیئرمین ڈکلیئر کر دیا۔ اب وہ اوزگیر اوزیل وہاں پہ ریئیکشن کر رہے ہیں، انہوں نے کہا نہیں یہ دھاندلی ہے، یہ پریزیڈنٹ طیب اردوان نے یہ عدالت کے ذریعے فیصلہ سنایا، عدلیہ کو استعمال کر رہے ہیں ہماری پارٹی۔ اچھا ہوا یہ کہ انہوں نے یہ بھی کیا، کھپ ڈالی، اور پھر اب وہ اور ان کے کارکنوں نے جو پارٹی کا مرکزی ہیڈ کوارٹر ہے اس میں وہاں پہ خود دھرنا دے دیا ایک طرح کا، یعنی قبضہ دے کر کے بیٹھ گئے۔ اب اس پہ کل اس پہ یہ ہوا کہ پولیس کا کریک ڈاؤن ہوا ہے، پولیس نے کریک ڈاؤن کو ان کو نکالا ہے اور وہ کیا، اور وہ ہینڈ اوور کر رہے ہیں بلڈنگ سرکاری جو دفتر پارٹی کا دفتر ہے کہ جناب کمال کلیجدار اولو صاحب جو ہے نا چیئرمین بنے۔ اب اس سے بڑا ریئیکشن، ایک بڑا شور مچا ہوا ہے، اور وہ کچھ سمجھ نہیں آ رہی لوگوں کو کہ ہو کیا گیا اچانک، یعنی اتنی بڑی پارٹی ہے وہ ایک طرح کے بالکل دو حصوں میں تقسیم ہوگی۔ اب اس میں جو ینگ ووٹر ہیں زیادہ تر اکثریت ویسے وہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ اوزگور اوزیل کے ساتھ ہی ہے، کیونکہ وہ پاپولر ہیں استنبول میں، انقرہ میں، ازمیر میں، جو دوسرے بڑے شہر ہیں جو ترکیہ کے، اس میں پاپولر ہیں کافی زیادہ۔ اور لیکن جو کمال کلیجدار اولو ہیں پرانے نظریاتی آدمی ہیں، وہ بھی ایسا نہیں ہے کہ وہ طیب اردوان کے حامی ہوں، وہ ہیں طیب اردوان مخالف، الیکشن لڑ چکے ہیں، اور وہ سخت گیر نظریاتی قسم کی اولڈ جس طرح گارڈز ہوتے ہیں نا اس طرح کے ہیں، تو پرانے اچھا وہ بڑے سالوں سے انہوں نے پارٹی کو سنبھالے رکھا ہے، نظریاتی ورک کیا ہے، قربانیاں بھی ان کی ہیں، وہ جیل شیل میں بھی گئے ہوں گے، چیزیں مسائل ان کے چل رہے ہیں، تو اس وجہ سے جو پرانے لوگ ہیں نظریاتی وہ بھی ساتھ ہیں۔ پھر ایک مسئلہ سیاسی پالیٹکس کا بھی ہے، سیاسی بھی ہے کہ بھئی یہ پارٹی کو اگریسو جارحانہ عوامی انداز میں چلا رہے ہیں اوزگیر اوزیل، اور یہ پرانے لوگوں کا خیال ہے نہیں یہ تو جو ہے نا یہ تو کام ٹھیک نہیں ہو رہا بھائی، یہ تو بڑی گڑبڑ ہو رہی ہے، اور یہ کوئی اس میں زیادہ اچھی سنجیدہ نظریاتی انداز کی معیاری سیاست نہیں ہو رہی ہے، اس طرح کے الزامات ہیں۔ تو اب جو اس وقت انٹرسٹنگ صورتحال یہ بنی ہوئی ہے، یا تو پارٹی دو حصوں میں تقسیم ہو جائے گی، تقسیم انہوں نے کی ہے، اوزگور اوزیل نے بھی اس کو کیس کو فیصلے اگلی ہائر کورٹ میں اس کو چیلنج کیا، لیکن الیکشن کمیشن نے تو خیر ریجیکٹ کر دی درخواست اس کی، انہوں نے کہا بھائی صاحب آپ تو بھاگ جائیں، انہوں نے کہا کہ نہیں یہ عدالتی فیصلہ، یہ عدالتی کو ہے، یہ ہے وہ، انہوں نے کہا یہ عدالتی فیصلہ ماننا پڑے گا، انہوں نے اپیل کی ہوئی ہے۔ اب یہ تو ہے یا تو یہ فیصلہ ہو جاتا ہے اوزگیر اوزیل کے حق میں ہو گیا عدالت میں ہائر کورٹ سے، تو اب تو وہ ایک طرح کے دوبارہ ہیرو بن جائیں گے، اگر نہیں تو کمال کلیجدار اولو کے حق میں رہا تو پھر تو یا تو یہ پارٹی دو دھڑوں میں بٹ جائے گی، اوزگیر اوزیل کو اپنی پارٹی بنانی پڑے گی، بہرحال ویک ہوں گے، اگرچہ اکثریت ان کے ساتھ چلی جائے گی، لیکن ظاہر ہے جب طیب اردوان جیسے ایک طاقتور بڑے ایک قد کاٹھ والے آدمی کے مقابلے کے لیے آپ کو کچھ کم کرنا پڑتا ہے نا، آپ کو زور لگانا پڑتا ہے، وہاں 5 10 15% بھی ووٹ آپ کا کام ہو جائے تو آپ الیکشن ہار جاتے ہیں ظاہر ہے۔ تو ایک صورت یہ ہو سکتی ہے کہ بھائی کوئی نئی کانگریس دوبارہ کرائی جائے الیکشن، لیکن میرا خیال ہے کمال کلیجدار اولو جلدی مانے گی نہیں، انہیں پتہ ہے کہ اگر دوبارہ کرایا گیا تو میں بھی ہار جاؤں گا۔ تو بھارت ترکیہ میں بہت انٹرسٹنگ صورتحال بنی ہوئی ہے، اور مجھے لگ رہا تھا کہ یہ ہماری تحریک انصاف کی طرح یہاں پنجاب پاکستان کی طرح، جس تحریک انصاف میں بھی بس صرف فرق یہ ہے کہ یہاں باقاعدہ دو حصوں میں تقسیم نہیں ہوئی اس طرح،
کیونکہ یہاں ابھی اور معاملات ہیں. اصل لیڈر جو ہے پارٹی کا وہ جیل میں ہے, تو لیکن وہ حال وہی ہے یہاں پہ بھی, وہ جس طرح وہ جھوٹوں محاورے ہیں کہ سر پٹول ہونا اور جوتوں میں دال بٹنا اور یہ وغیرہ وغیرہ. تو ترکیہ کی صورتحال بھی بھائی یہ ہے. ترکیہ میں ایک بڑا سیاسی بھونچال ہے. طیب اردوان بہرحال خوش ہیں اس میں, کیونکہ پارٹی کے لوگ بھی خوش ہیں, کیونکہ وہ توقع بھی نہیں کر رہے تھے کہ CHP کو اپنے خود پیر پہ کلاڑی مارے گی اور اتنا بڑا دھچکا لگے گی. اب دیکھیں اگلے الیکشن تک کیا صورتحال بنتی ہے. تو ابھی بہرحال یہ ترکیہ کے یہ تک ہے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.